بسم اللہ الرحمن الرحیم. مختلف طرح کی نحوستیں. یہ جو فلیتہ ہے یہ ایسی نحوستوں کے بعد اثرات کو ظاہر کرتا ہے جس کے متعلق ٹھیک طریقے سے معلوم نہیں ہوتا کہ موقع کے اوپر ایسی کون سی وجہ بن جاتی ہے جس سے دنیاوی کاموں میں رکاوٹیں ہی رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں. کوئی کام بھی مکمل نہیں ہوتا جبکہ اس کی ابتدا بالکل ٹھیک طریقے سے ہوتی ہے. یا ایسے افراد جن پر زندگی میں بد اثرات مسلسل ہی پڑتے ہوں اور کوئی بھی دعا یا دوا اپنا اثر نہ کرتی ہو, یا کوئی ایسی گردش میں مبتلا ہو جسے جان کو کوئی سکون ہو اور نہ ہی کوئی کام ہوتا ہو, کاروبار یا دنیاوی زندگی بالکل ٹھہر گئی ہو, ان تمام قسم کی کیفیات میں مبتلا افراد اس فلیتے کو, یہ والا جو ہے, اس کو نوچندی جمعرات بعد از نماز ظہر کے 21 عدد فوٹو کاپیاں کروائے اور اسے بتی کی طرح لپیٹنے سے پہلے اس کے اندر کالی مرچیں 5 عدد ڈال لی جائیں. وہ کس طرح ڈلیں گی یہ دیکھیں. اسی کو فلیتے کوئی اس طریقے سے, فلیتے کو ہمیشہ جلانے والی بتی ہوتی ہے, فلیتا ہوتا ہے, اس کو اس طریقے سے بند کیا جاتا ہے ایسے. باقی لوگوں کے جو طریقے ہیں ان کا مجھے نہیں پتا. یہ اس طریقے سے ایسے. اب یہاں پہ گم یا گوند لگائی جائے گی, یہ اس کے ساتھ چپک جائے گا ایسے. پھر اس کے بعد اس کو بند ہو جانے کے بعد اس کو ایسے کریں گے تو یہ بالکل آرام سے یہ چیز جلے گی ایسے, یہ ایسے بن جائے گا. اب یہ کالی مرچیں ہیں جیسے وہ بتایا گیا ہے, اس کا جو فارمولا ہے 3, 4 اور یہ 5, یہ 5 دانے کالی مرچوں کے ہے تو یہ اس کے اندر ڈال دیے. اب آہار کے اوپر یہاں پہ بھی اس کو گم لگا کے اس کو ایسے بند کر دیا جائے, بس یہ اس کے اندر ہی رہے گا. یہ پہلے سے بند ہو چکا ہوگا, یہ بھی یہاں سے بھی بند ہو جائے گا. یہ اس طریقے سے یہ فلیتا تیار ہوگا اور آگے جو اس کا فارمولا ہے وہ آگے کوئی بھی پڑھ کے دیکھ لے. اگر کسی کو یہ چاہیے ہوگا تو کمنٹ باکس کے اندر اپنا ای میل آئی ڈی بھیج دے. تو فیس بھی للہ, کوئی لالچ نہیں, کوئی کسی کچھ بھی نہیں ہے, تو اس کو میں یہ بھیج دوں گا. میرے پاس یہ اصل ہیں, باقی کسی کے پاس اصل نہیں ہے کیونکہ میں نے یہ خود بنائے ہیں. اگر میں نے بنائے ہیں تو میرے پاس اصل ہوں گے, دوسرے کے پاس کہاں سے آگے, پھر وہ نقل ہوگی یا چور بازاری اس نے کوئی ایسی کی ہوگی. تو یہ اصل میرے پاس ہیں, یہ میری چیزیں ہیں. تو اس کے عمل کے, یہ جو ویڈیو ہے اس کے آہر کے اوپر جو آیت پڑھی جائے گی یا قرآن دعا ہوگی یا قرآن آیت ہوگی اس کو پراپر پڑھ لیا جائے اور پاس اپنے پانی رکھا جائے. اس کو جب جلایا جائے گا تو اسی کا دم شدہ پانی پیا جائے گا. میں یہ ریکمینڈ کر رہا ہوں, باقی اس کے جو کرنے والے وہ میں ساتھ اس ویڈیو میں لگے ہوں گے, وہ وہاں سے پڑھ بھی لیا جائے تو اس کو کر کے دیکھیں. انشاءاللہ تعالی جادو بہت ساری خرابیاں دور ہو جائیں گی, اللہ سبحانہ تعالی کرم کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم.